أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا بالقاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم وغاصب حقوقهم ومنكري فضائلهم من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقال الحكيم في محكم كتابه الكريم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم صدق الله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناذرين الكرام چونکہ رجب المرجب کے پہلے جو ایام ہیں یکم سے پانچ کے درمیان امام علی النقی الحاجی علیہ السلام کی مناسبات سے دو دن پہ, در پہ گزرا ہیں کہ تین رجب کو آپ کی جو ہے شہادت کا دن تھا اور پانچ رجب کو آپ کی ولادت کا دن منایا گیا تو لہذا اس بنا پر مناسب ہے کہ آپ کی شخصیت کے اوپر کچھ کلمات آپ لوگوں کی خدمت میں عرض کروں چنانچہ امام علیہ السلام کا اس میں مبارک جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ امام علی ہیں علی اور آپ کے عالبن محمد الجواد ہیں اور آپ کے مشہور القابات ہیں حادی اور نقی ہیں امام علیہ السلام کی ولادت سن دو سو بارہ ہجری کو ہوا اور مدینہ کے قریب سربا نامی مقام پر آپ کی ولادت ہوئی اور آپ کی شہادت دو سو چوون ہجری میں ہوا تو نتیجہ آپ کل بتالیس سال قیمتی زندگی گزار دنیا میں زندگی گزاریں اور آپ تینتیس سال منصب امامت پر فائز رہیں تو آپ کی آپ کا والد گرامی حضرت امام جواد علیہ السلام کے شہادت کے بعد جب کہ آپ کا عمر مبارک آٹھ سال سے زیادہ نہیں تھا تو اس کم سنی میں آپ منصب امامت پر فائز ہوئے اور آپ کے جو دور ہیں من عباس کے خلفہ جو گزرے تقریباً چھ خلفہ کے دور میں آپ نے جو ہے زندگی گزارا جن میں سے سب سے پہلا معتصم تھا اور دوسرا واسق باللہ تیسرا متوکل چوتھا مستنصر اور پانچواں مستعین باللہ اور چھٹا معتز تو ان سب کے اور یہ جو اگر ان کی خلفاء کی زندگی کا اگر مطالعہ کریں تو پھر ایک سے ایک سے ایک سے ایک سے بڑھ کر صفاق ظالم اور دراند صفت انسان گزرے ہیں جو کہ اپنے محمد وال محمد کے بہت و دشمنی میں سب سے ایک سے بڑھ کر ایک زیادہ جو ہے وہ دشمنی رکھتے تھے تو اس سخت حالات میں امام علیہ السلام نے زندگی گزارا تو جب آپ کی والد گرامی حضرت امام محمد جواد علیہ السلام والسلام کی شہادت ہوئی تو اس وقت اس دور کے جو خلیفہ ہیں معتسم بلّہ ہیں اس نے یہ مناسب سمجھا کہ کی کیونکہ امام کم سن اور کم عمر ہیں لہذا امام کی تربیت کے لیے کسی بندے کو مقرر کیا جائے امام کی تربیت کے لیے کسی کو مقرر کیا جائے تو اس مقصد کے لیے اس نے ایک بندے کو مقرر کیا اور اس کو مدینہ اس مدینہ کے والی کے پاس بھیجا تاکہ مدینہ کے والی کے ذریعے سے کسی سخت دیر بندے کو جو کہ محمد محمد کے دشمنی رکھنے والا تھا سب سے زیادہ دشمنی رکھنے والے بندے کو آپ کی تربیت کے لیے مختص کرے آپ کی تعلیم کے لیے مختص کرے تاکہ اس طریقے سے وہ آپ کی تربیت اس طرح سے کریں کہ یہاں کی محمد کی منحج سے ہٹ کر آپ کی جو تربیت ہو جائے چنانچہ اس نے جنیدی نامی ایک بندے کو اس مقصد کے لیے مختص کیا اور جنیدی کے بارے میں تاریخ میں مشہور ہے کہ انتہائی صفاق ظالم اور محمد محمد کی دشمنی میں سب سے زیادہ آگے بندہ تھا تو لہذا اس بندے کو م... معین کیا گیا تو جب اس بندے کو اس مقصد کے لیے معین کیا تو پھر وہ بندہ خود چند دن گزرنے کے بعد پھر وہ نقل کرتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ جو کہ ظاہراً یہ بچہ جو کمسن اور لڑکا چھوٹا لڑکا تھا لیکن میں نے جب اس کو تعلیم دینا چاہا تو پھر وہ میں اس کا معلوم نہیں بنا بلکہ وہ میرا معلوم بن رہا تھا جیسا کہ اس کے جملے کو میں آپ لوگوں کی خدمت میں عرض کروں تو وہ کہتا ہے نام شخص انِ وزقل الحر فل ادب کہ خدا کی قسم میں اس بچے کے سامنے ادب کی کوئی حرب بیان کا تھا اس کو سکھاتا تھا وہ أَنِّي قَدْ قد اور مجھے خیال میں سمجھ رہا تھا کہ بوائے کہ میں نے اس کو زیادہ سکھا کیونکہ بچے کو سکھانے کے لیے تھوڑا تھوڑا کر کے سکھا جاتا ہے جب ایک ادب کے حرب کو سکھاتے تو میرا خیال تھا کہ میں نے اس کو تھوڑا زیادہ سکھایا لیکن جب میں نے اس حرب کو سکھایا تو پھر وہ بچہ کیا کہتا تھا چند نئے دروازے علم کے کھول دیتے تھے وہ مِنْهُ اور میں اس سے استفادہ کرتا تھا علم کے نئے نئے ابواب کے حوالے سے فَيَذُنُّ النَّاسِ إِنِّي أُعَلِّمُهُ لوگ سمجھ رہے تھے کہ میں اس کو تعلیم دے رہا ہوں وَاللَّهِ أَنَا أَتَعَلَّمُ مِنْهُ جبکہ خدا کی قسم میں اس سے سیکھ رہا تھا وہ میرا استاد تھا میں اس کا شاگردی کر رہا تھا یہ اس کا جملہ ہے تو لہٰذا یہ معلوم ہوتا ہے کہ محمد و آل محمد جو ہے علم لدنی کے مالک ہیں وہ جو ہے علم خدا سے سیکھ کے آتا ہے لہٰذا آپ یہ اشکال نہیں کر سکتے ہیں کہ ایک امام کا مصری میں چھوٹے عمر میں آٹھ سال کی عمر میں کیسے امام بن سکتا ہے تو لہٰذا اس کا جواب یہ ہوا جو ہے کہ عام انسان نہیں ہوتا ہے بلکہ اللہ تعالیٰ ہی ان کے اندر علم و کمالات کو وہاں سے بچپنے میں ہی ان کو سیکھے بیچتا ہے تو اس بنا پر یہاں سے امام کے علم لدنی کا اندازہ ہو جاتا ہے تو زیادہ طویل گفتگو کروں گا میں آپ کے سامنے امام علیہ السلام کے قیمتی بات اشعار جو امام نے فرمائے ہیں جو ہمارے لیے انتہائی سب سے مفید اور فائدہ مند درس ہیں میں آپ کے سامنے بیان کروں چنانچہ متوکل عباسی کے دور میں متوکل عباسی نے امام علیہ السلام کو اپنے دربار میں بلایا اور وہاں پر اس نے امام سے تقاضا کیا کہ, کہ آپ کچھ اشعار بیان فرمائیں تو امام علیہ السلام نے اس کے دربار میں کچھ اشعار بیان فرمائے جو کہ یہ ہیں امام فرماتے ہیں کہ بات علا قل الاجبال غلب الرجال فلم تنفعهم القلل امام فرماتے ہیں کہ یہ لوگ دنیا کے سرونمند دنیا کے مالدار دنیا کے بادشاہ دنیا کے جو بڑے بڑے افراد ہیں وہ پہاڑوں کی چوٹیوں پہ زندگی گزارتا ہے تحرسهم ان کے خیال یہ ہے کہ یہ پہاڑ کی چوٹیاں ان کو ان کی حفاظت کرتا ہیں ان کو بچاتا ہے غلب الرجال یعنی یہ یعنی علا قلال جبال علاق الجوال غلب الرجال غلب الرجال کا مطلب یعنی کہ دنیا کے بڑے بڑے لوگ تربند اور مالدار لوگ وہ پہاڑوں کی چوٹیوں کو کہتے ہیں فلاں تنفاء الحم لیکن یہ پہاڑ کی چوٹیاں ان کو نجات نہیں دے سکا ان کو نہیں بچا سکا اور جب موت آیا تو پھر وہ بھی موت, موت کی نیند میں سو گئے آگے دوسرے شہر میں امام فرماتے ہیں وہ تنزلو بداقلوں حفرن یا بے سما نَزَلُوا کہ یہ لوگ جبکہ اس قدر عزت کے ساتھ زندگی گزارتے تھے لوگ اس کی عزت و تعلیم کرتے تھے ان کی خوف کی وجہ سے ان کی مال مال و دولت کی وجہ سے ان کی شاہ نشوکت کی وجہ سے اتنے عزت و احترام کے باوجود استنزلوا عن معاقلهم خدا نے ان کو ان کے مقام سے ان کو اتارا ان کے شاہ و شوکت جو منازل ہیں ان کے محلات ان کو اتارا وہ عش حفرا اور ان کو کہاں ان کو بٹھایا قبر کے اس یعنی حفر میں اس گڑے میں حفر کہتے گڑے کو تو ان کو وہاں ان کے شان و شوکت والے مقامات سے اتار کر قبر کی گڑھے میں ان کو بٹھایا بے سما نزلو. کتنا بدترین ٹھکانہ ہے دیکھو قبر کیا ہوتا ہے ایک مومن کے لیے بحث جنت کے باغات میں سے کھوتا ہے لیکن ایک کافر کے لیے ایک ظالم کے لیے اس کے لیے چاہے قبر کے جو گڑھا ہے وہ جہنم کے جو ہے وہ آگ کے گڑے کے مانن ہے تو لحاظ رحمان نے اس سے تجویز دے کے فرماتے ہیں کہ یہ جو قبر کے جو گڑھا ہے ان کے لیے سب سے بہترین ٹھکانہ ہے کیونکہ جہنم کے گڑھا بنے گا ان کے لیے اس کے بعد تیسرے شہر میں امام فرماتے ہیں سارق من بعد والحلل جب ان کو دفن کیا گیا شان شوکت کے مالک بادشاہوں کو ظالم ظالموں کو تو اس وقت کوئی منادہ کوئی سارق ندا دینے والا ندا دیتا ہے بعد دفنہم کیا ندا دیتا ہے عین الاثاور جان الحلو کہ تم جو سونے کے تاج پہنتے تھے اور تم جو زیورات استعمال کرتے تھے جو تم زینت استعمال کرتے تھے وہ کہاں چلا گیا وہ کہاں گیا تمہارے وہ سونے کے تاج کہاں چلا گیا تمہارے زیورات کہاں چلا گیا تمہارے وہ قیمتی لباس کہاں چلا گیا تو اس کے بعد آگے فرماتے ہیں ای الوجوہ التي كانت کا کہ وہ چہرے کہاں ہیں جو عیش و عشرت میں گزارتے تھے وہ جو یعنی جو سورج کی آگ برداشت نہیں کرتے تھے تپیش کو سردی کو برداشت نہ کرنے والے چہرے جو ناز و نام چالت میں پلنے والے ہیں وہ چہرے کہاں چلا گیا من مندون الاسطار الاستارولی کہ یہ لوگ گرمی سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے سردی سے بچانے کے لیے پردے کے پیچھے رہتے تھے نرم پردے کے پیچھے اور وہ کلل کہتے ہیں مشردانی مچھروں سے مکھیوں سے اپنے آپ کو پچانے کے لیے مچھردانی استعمال کرتے تھے پردے کے پیچھے رہتے تھے اس طرح ایش و شرط میں رہتے تھے اب وہ چہرے کدھر چلا گیا وہ کہاں ہیں تو اس کے بعد فرماتے ہیں فنسح القبر تو پھر کیا کہتا ہے قبر ان کی طرف سے نصیحت دیتا ہے ان کا جواب دیتا ہے ان کی طرف سے حیث عالم جب ان سے سوال کرتا ہے کہ تم تمہارے جو عیش و عشرت کہاں چلے گئے تمہارے زورات کہاں چلے گئے تمہارے سونے کے تاج کہاں چلے گئے تو پھر اس وقت قبور ان کی طرف سے جواب دیتا ہے کہہ دیتا ہے تل کل وجوہ علیہ حدود کہ یہ چہرے جو ناز و نعم کی حالت میں پڑھتے تھے آپ ان کے اوپر تو کیڑے پڑھے ہوئے ہیں یکتطل ان کے چہرے پر ان کے جسم پر ابھی کیڑے رینگ رہے ہیں چیڑے ان کے جسم کو کھا رہے ہیں یہ خبر کی طرف سے جواب آئے گا اس کے بعد آگے فرماتے ہیں ایک مدت تک طویل زمانہ تک انہوں نے پیٹ بھر کے کھایا مزے کے ساتھ عش و عشرت کے ساتھ کھایا وقد شربو مزے کے ساتھ پی لیا بہدل اکیلے قد او لیکن آج ان کی حالت یہ ہے کہ ان استقدر کھانے پینے کے بعد اب یہ خود کھا رہے ہیں خود خوراک بند رہے ہیں خود کھانے والے اب یہ خود کھاتے تھے لیکن وقت قد لیکن اب یہ خود خوراک بند رہے ہیں دوسرے لوگ کیڑے مکوڑے اور قبر کے حشرات ان کو کھا رہے ہیں آگے فرماتے ہیں وہ تالما دو امرو دو <لِتُسْكِنَهُم> کہ انہوں نے کیا کیا ایسے محلات عالیشان مکانات بنائے لی تو اس کے نام تاکہ اس میں رہائش اختیار کریں ایسے عالیشان مکانات انہوں نے بنائے تاکہ اس میں کیا کریں رہائش اختیار کریں ففارق الدور والاہلین اللین لیکن کیا ہوا وہ ان کے جو گھر عالیشان محلات بھی ان سے جدا ہو گئے اور ان کے اہل عیال بھی ان سے جدا ہو گئے ون اور وہ اپنے جگہ سے منتقل ہو کے آخرت کی طرف قبر کی طرف منتقل ہو گیا و تالمہ الْأَمْوَالِ و مدت تک عرصے تک انہوں نے مال و دولت کو جمع کیا ذخیرہ اندوزی کیا خوب کمایا مال و دولت کو مکمل انہوں نے ذخیرہ ان کے جو ہے دیر سارے جمع کیا ففر عَلَى الْأَعْدَائِ الدایٔ لیکن کیا ہوا نتیجہ اتنے مال و دولت جمع کرنے کے باوجود ففرقوها رقو اس مال و دولت نے ان کو کیا کیا چھوڑ دیا یعنی ففر علی ال ان مال و دولت کو دشمنوں کے لیے چھوڑ دیا وقت ارتحالو جبکہ جب کہ یہ لوگ دنیا سے کچھ کر گئے ان کے جو مال و دولت ہے وہ دشمنوں کے لیے چھوڑ گئے اب آرام کے ساتھ دشمن ان کے مال و دولت سے کیا کر رہے ہیں مزے اڑا رہے ہیں تو لہٰذا یہ امام علیہ کے انتہائی قیمتی اشعار ہے اس وقت کہ ہمارے جو لوگ ہیں اس سے ہمیں درف لینے کی ضرورت ہے یہ قیمتی جملات ہیں کیونکہ ہر ہر جملہ علم اور معارفت کے ایک سمندر ہیں ہمیں چاہے کہ امام کی ان قیمتی جمنوں سے ہم خود نصیحت حاصل کریں اور اپنی زندگی کو اسی طرح رہیں جس طرح دنیا نے ہم نے چند زندگی گزار کے جانا ہے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ